अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा गल्फ़ जॉब चैनल। जैसा कि आप सब दोस्तों को मालूम है कि सऊदी कौंसलेट कराची एंड इस्लामाबाद की वीज़ा स्टंपिंग की जो सूरत हाल है वो आप के साथ शेयर करता हूँ। एम्बेसी कैसे काम करती हैं, जो भाई नहीं जुड़े हैं उनको भी बताता चलूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ईद के बाद सऊदी कौंसलेट में कोटा सिस्टम कितना रहा है। आजकल अगर आपके डॉक्यूमेंट जमा होते हैं कराची कौंसलेट या इस्लामाबाद कौंसलेट में, आपका वीज़ा इजीली कितने दिन में इशू हो जाता है। और ईद से पहले किए गए सऊदी कौंसलेट की तरफ से कुछ ऐसी बातें थी जिनको ईद के बाद इम्प्लीमेंट होना था, वो इस हफ्ते में इम्प्लीमेंट हुई या नहीं हुई। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं आप जो है मुसलसल वीडियो बनाए करें, लेकिन इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होती। हर वीक में ही पता चलता है कि इस वीक में जो है वो क्या सिचुएशन रही है, कितने ऑब्जेक्शन आए हैं आपके डॉक्यूमेंट के साथ, और नए वीज़े जो हैं वो कब तक लगेंगे। ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके उसके बाद जो है हम एक मुकम्मल वीडियो बनाते हैं। वीडियो बनाने का मकसद आप लोगों को रहनुमाई मिले ताकि एम्बेसी के अंदर क्या चल रहा है उसके रिलेटेड आप जो हैं वो बागा रह सकें। सबसे पहली बात की जाए तो इस्लामाबाद कौंसलेट की। जिन भाइयों के डॉक्यूमेंट इस्लामाबाद एम्बेसी में ईद के बाद जमा हुए थे, उनके वीज़े जो हैं वो नॉर्मल रूटीन से लग रहे हैं, और उनके वीज़े जो हैं वो 2 से 3 दिन के अंदर लग के आ गए थे उनकी एजेंसी वालों के पास। इस्लामाबाद में स्मूथली वर्क चलता है, कोई कोटे सिस्टम का कोई ऐसा इशू नहीं होता। वहाँ पे जस्ट आपके डॉक्यूमेंट अगर पूरे हैं तो आपका वीज़ा जल्दी लग जाता है। इन केस अगर आपके डॉक्यूमेंट के साथ इशू है, मेडिकल एक्सपायर है या कदमल नहीं है, तो आपका वीज़ा जो है उसी दिन जो है वो ऑब्जेक्शन लग के आपकी एजेंसी के पास आ जाता है। अगर तो आपके डॉक्यूमेंट क्लियर हैं तो इस्लामाबाद एम्बेसी में इस टाइम जो है वो 2 से 3 दिन के अंदर वीज़ा लग के आपके एम्बेसी पे आपका पासपोर्ट वापस आ जाता है। क्योंकि ज़्यादातर जो वीज़े होते हैं वो कराची कौंसलेट के होते हैं, जिसकी वजह से वहाँ से डिले होते हैं। इस्लामाबाद की यही अपडेट है कि वहाँ पे कोटा सिस्टम नहीं है, और अगर आपके डॉक्यूमेंट पूरे हैं तो आपका वीज़ा जो है वो 2 से 3 दिन के अंदर लग के आ जाएगा। अब बात की जाए सऊदी कौंसलेट कराची की, बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिनकी कराची कौंसलेट में डॉक्यूमेंट जमा है लेकिन उनके वीज़े नहीं लग रहे। मेरे व्यूवर्स हैं, बहुत सारे लोग मुझे बताते हैं कि हमारे साथ ये इशू है, वो इशू है। देखें, ईद से पहले बताया गया था कि जो ही एम्बेसी ओपन होगी तो उसके बाद कोटा भी बढ़ाया जाएगा, और सैटरडे संडे एक्स्ट्रा वर्क करके जो है इस डेडलॉक को ख़त्म किया जा सके, ताकि जो हज से पहले वाला इस शवाल के महीने में जितने वीज़े हैं वो लग जाएं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। रवां हफ्ते की बात की जाए तो 20 का कोटा रहा है एम्बेसी के अंदर। एक ड्रॉप बॉक्स के अंदर 20 पासपोर्ट जमा हुए हैं। 65 से 66 ड्रॉप बॉक्स हैं टोटल कौंसलेट कराची के अंदर, जिनके अंदर आपके डॉक्यूमेंट गए हैं अंदर, और जो है उसमें वर्क हुए। और बहुत से पासपोर्ट अभी भी जो है वो वीज़ा लगने में अभी पेंडिंग में पड़े हैं। तो उनका यही कहना था कि ईद के बाद जो है इसको बढ़ाया जा सकेगा, लेकिन ऐसी कोई ख़बर नहीं आई कि अभी तक उन्होंने इस कोटे को बढ़ाया है और सैटरडे संडे उन्होंने एक्स्ट्रा वर्क की है और वीज़ों को जो है वो लगाया है। ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। वैसे ही काम कर रही है जिस तरह रमज़ान में चल रहा था, ईद से पहले चल रहा था, वैसे ही काम अभी भी स्मूथली चल रहा है। लेकिन बहुत से लोगों को मुश्किलात का सामना देखने को आया है, बहुत से ड्रॉप बॉक्स, बहुत से एजेंसी वाले को जिनके वीज़े नहीं लग रहे, जिनके मेडिकल एक्सपायर हो गए थे, उनके लिए एक बहुत बड़ा इशू है। एम्बेसी ने उनके जितने भी पासपोर्ट हैं, उनकी एम्बेसी की तरफ भेज दिए हैं कि आप जो है अपना मेडिकल ओके करवाएँ, उसके बाद दोबारा जो है वो डॉक्यूमेंट भेजें, और उसके बाद जो है आपका नंबर आएगा और आपका वीज़ा लगेगा। देखिए, अब सिचुएशन ऐसी है इस्लामाबाद सॉरी कराची एम्बेसी की, कि वहाँ पे अगर तो आप अभी डॉक्यूमेंट जमा करवाते हैं, जैसा कि आज आपने डॉक्यूमेंट जमा करवाएँ अपनी एजेंसी पे, 1-2 दिन वहाँ पहुँचने में लग जाते हैं। उसके बाद देखा जाए तो अगर अच्छी एजेंसी है, उसके अच्छे सोर्स हैं ड्रॉप बॉक्स वालों के साथ एम्बेसी के अंदर, तो उसका जो वीज़ा है वो 15 से 20 दिन के अंदर लग जाता है। अगर कोई ऐसी एजेंसी है जिसके इतने सोर्स नहीं है, उसके इतने सोर्स हैं कि वो ड्रॉप बॉक्स वालों के पास अपने डॉक्यूमेंट देते हैं, उसके अलावा उसके अंदर सोर्स नहीं है, तो उसका वीज़ा जो है वो 2 से 3 महीने तक डिले हो रहा है। वैसे बहुत सारे लोग हैं
جو کہتے ہیں کہ ہمارے ڈاکومنٹ پورے ہیں تو ہمارا ویزا نہیں لگ رہا، تو ان کا یہی ایشو ہے کہ یا تو ان کی ایجنسی والا جو ہے وہ آگے اس کی اتنی اچھی سیٹنگ نہیں ہے، یا تو اس کے ڈاکومنٹ کے ساتھ کوئی ایشو ہے جس کی وجہ سے اس کے ڈاکومنٹ خانچے میں گئے ہوئے ہیں، اور خانچے والے کیس جو ہے وہ اکثر ڈیلے ہوتے ہیں، وہ لیٹ ہوتے ہیں۔ اور کچھ لوگوں کو خانچے کا بھی نہیں پتہ۔ خانچہ کہتے ہیں کہ آپ کے کوئی ڈاکومنٹ پورے نہیں ہیں تو آپ جو ہیں اپنے ڈاکومنٹ کے ساتھ پیسے دیتے ہیں ایجنٹ کو، وہ پیسے ڈراپ باکس والوں کے پاس جاتے ہیں، وہ ڈراپ باکس والا اندر پیسے دیتا ہے ایمبیسی کے اندر، تو آپ کا ویزا لگتا ہے۔ یہ ہوتا ہے خانچہ، جو اکثر جو کیس ہیں وہ لیٹ ہوتے ہیں اسی وجہ سے۔ یہ بہت سے لوگ نیفٹیک میں دیتے ہیں، نیفٹیک نہیں پاس کرنے، اس کے لیے عقد عمل ان کے پاس نہیں ہوتا، ان کو اچھی گائیڈنس نہیں ملتی کہ عقد عمل چاہیے نہیں چاہیے، تو اس وجہ سے یا پھر ایکسپائر میڈیکل، ان تین کی وجہ سے جو ہے آپ کا خانچہ جاتا ہے اور آپ کا ویزا لگتا ہے۔ اس ٹائم عقد عمل ایکسپائر میڈیکل کو جو خانچہ چل رہا ہے وہ 40 کے سے 50 کے تک جو ہے وہ لے رہے ہیں۔ اگر آپ کا نیفٹیک بھی اس میں آ جاتا ہے تو 80 سے 90 کے تک جو ہے وہ کچھ ایجنسی والے لے رہے ہیں اور ان کا ویزا لگوا رہے ہیں۔ ویزا اس طرح لگوا رہے ہیں کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جلدی لگ جاتا ہے، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ 3 منتھ جو ہے وہ لیٹ ہو جاتا ہے۔ ابھی کی جو صورتحال ہے، ابھی کی جو نیوز ہے، جو جنوری والے جو کیس ہیں ان کو کلیئر کیا گیا ہے، اور جو لاسٹ کے ہیں فروری اینڈ مارچ کے، ابھی تک وہ بہت سارے کیس ابھی پڑے ہیں، کسی کا میڈیکل ایکسپائر ہے، اور میڈیکل ایکسپائر والوں کا خانچہ چل رہا تھا، لیکن امبیسی جو ہے وہ بار بار آبجیکشن لگا کے ان کے واپس بھی کر رہی ہے۔ کسی کا لگ رہا ہے، اس میں بھی یہی ہے کہ کسی کا ویزا نہیں لگ رہا، ان کے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ واپس آ رہے ہیں آبجیکشن میں۔ اور بہت سے لوگوں کے یہ بھی آبجیکشن آ رہے ہیں کہ ایف پی کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کے ڈاکومنٹ کے ساتھ جو ہے ان کا فنگر ہے وہ آن لائن نہیں ہوتے امبیسی کے اندر، وہ بھی ایک بڑا ایشو دیکھنے کو آ رہا ہے۔ تو امید یہی ہے کہ جب بھی آپ امبیسی میں تاشیر آفس میں جائیں، اپنے جو آپ فنگر کرواتے ہیں ان سے ایک دفعہ پوچھ لیں کہ ہمارے فنگر آن لائن ہو گئے ہیں یا نہیں ہوئے، تو جب وہ کہیں گے آن لائن ہو گئے ہیں تو اس ٹائم جو ہے آپ وہاں سے واپس آئیں، نہ کہ آپ کو دوبارہ پھر جانا پڑے تاشیر آفس، پھر دوبارہ فنگر کے لیے جائیں۔ اور بہت سے لوگوں کا یہ کوشچن ہوتا ہے کہ ہم اپنے ڈاکومنٹ کیسے دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ڈاکومنٹ جمع ہیں یا نہیں؟ یہ صرف آپ کی ایجنسی والا بتا سکتا ہے، کیونکہ اس کو آگے ڈراپ باکس والا بتاتا ہے کہ اس کا جو پاسپورٹ ہے اس کے اوپر ایک لیبل لگتا ہے، اس لیبل کے اوپر آپ کا ڈراپ باکس کا نمبر ہوتا ہے اور وہ اندر جاتا ہے۔ جب آپ کا ویزا لگ کے واپس آتا ہے تو آپ اس پہ چیک کر سکتے ہیں، آپ کا ڈراپ باکس نمبر لکھا ہوتا ہے، ویسے آپ کو نہیں پتہ چل سکتا کہ آپ کے ڈاکومنٹ جمع ہے یا نہیں ہے۔ بہت سی ایجنسیاں ایسی بھی کر دیتی ہیں، کہتی ہیں جمع ہے، لیکن وہ جمع نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے ان کا ویزا جو ہے وہ ڈیلے میں جاتا ہے۔ سعودی ایمبیسی جو کراچی ہے اس میں جو ابھی ڈراپ باکس والے جو ہیں یا دیگر جتنے بھی ایجنسی والے ہیں، ان کا سب کا یہی جو احتجاج رہا ہے چیئرمین پیپا کے سامنے کہ اس کوٹا سسٹم کو بڑھایا جائے، ہمارے ویزے لگ جائیں، ہمارے میڈیکل ایکسپائر ہو رہے ہیں، لوگوں کے میڈیکل ایکسپائر ہونے کی وجہ سے اس کا ذمہ وار نہ ایجنٹ بن رہا ہے، وہ جتنے بھی پیسے ہیں وہ دوبارہ پھر وہ ورکر پے کرتا ہے۔ اس کی بھی ابھی فیس جو ہے وہ گیمگا کی ہے، وہ 26,000 کر دی گئی ہے۔ جو اب جتنے میڈیکل ہوں گے، اگر کسی کا مسئلہ آتا ہے پری میڈیکل کا تو اس کو 26,000 پے کرنے پڑیں گے، اس کے بعد جو ہے اس کا گنگا میڈیکل ہوگا۔ یہ اتنا بڑا لاس ہے جو بار بار ایجنسی والے جو ہیں وہ چیئرمین پیوپا یا ٹاپ باکس والے ہیں، ان کا بھی یہی ہے کہ وہ بھی احتجاج کر رہے ہیں کہ اس کوٹے سسٹم کو ختم کیا جائے، اور آج سے پہلے ہمارے جتنے بھی ویزے ہیں ان کو لگایا جائے، یا سیچرڈے اور سنڈے ایکسٹرا ورک کر کے جتنا بھی ایک ڈیڈ لاک ہے ڈراپ باکس والوں کا بیک لاک بنا ہوا ہے اس کو ختم کیا جائے، اور جتنے بھی ویزے ہیں ان کو لگایا جائے۔ لیکن جو امبیسی کے اندر کچھ ہیں جرنل ہیں، کونسلیٹ جرنل، وہی سب کچھ کرتا ہے، ان کی اپنی مرضی کے مطابق جو ہوتا ہے سب کچھ چل رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ بالکل بھی ان کی باتوں پہ دھیان نہیں دیتے، اور اپنے جو ہے وہ مزے سے کام کرتے ہیں، سکون سے کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سے پاکستانی ویزا لگنے کی جو ہے وہ دیکھتے رہتے ہیں کہ ہمارا ویزا کب لگے گا، کب لگ کے آئے گا۔ تو جتنے بھی مسئلے ہیں یہ اندر کونسلیٹ کے اندر چل رہے ہیں، تو امید یہی ہے کہ اس کو جلد سے جلد ختم کیا جائے۔ سننے میں یہی آ رہا ہے کہ ابھی نیکسٹ ویک دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کہ اس کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ 10,000 پلس پاسپورٹ ہیں وہ پڑے ہیں ایسے ہی،
جو ویزا لگنے کے لیے اور بھی جو ہے ہر روز جو ہے وہ جمع ہو رہے ہیں، 2000 سے 2500 جو ہے وہ ڈیلی جمع ہوتے ہیں، لیکن جو ویزا لگنے کی ریشو ہے وہ بہت کم ہے۔ یہ تھی قونصلیٹ کراچی کی اپڈیٹ جو آپ لوگوں سے شیئر کی ہے۔ پھر بھی آپ کا کوئی بھی کویسچن ہو آپ کامنٹس کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ جو بتایا جائے گا کہ آپ کے ڈاکومنٹ کے ساتھ کیا ایشو ہے۔